ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر ڈیندا ہوں تو کپرو جے وڈے مندر میں سائیں شام گر جو ڈہاڑو ملہایو ویو جے میں مندر کے خوبصورت لائٹن سان سنگاریو ویو ہے ڈہاڑے جے موقع تے سائیں شام گر جی سمادھی تے ایشور پوری گوسوامی سمندر پوری گوسوامی شام گر شیوا منڈلی جے شیوکن چادر چاڑی ہوئی ہے ڈہاڑے جے موقع تے یاترن وڈے تعداد میں شرکت کی ہے یاترن مذہبی عبادت کرے دلی سکون حاصل کیو پینجے پیارے وطن پاکستان جی سلام مطی خوشحالی جے لائے دعاؤں گھریوں ویوں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com